अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल अपग्रेड योरसेल्फ। इस किताब का नाम है आपका बच्चा कैसे कामयाब हो। इस किताब की 2 यूनिट मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ। यूनिट नंबर 9 है ताज़ीरी मुआहिदा। 12 साल 40 लेंथ टाइम में स्कूल से बाहर भाग जाने की वजह से हमेशा मुसीबत में रहता था। हर दफ़ा पकड़े जाने पर इसको ये धमकी दी जाती कि अगर तुमने दोबारा स्कूल से निकले तो तुम्हें छुट्टी के बाद स्कूल में रहना और सफाई करनी पड़ेगी। जब 3 मरतबा इसे देर तक स्कूल में रहना पड़ा तो इसे खबरदार किया गया। अगली दफ़ा अगर इसने ऐसा किया तो इसे स्कूल से निकाल दिया जाएगा। आखिर 40 को स्कूल से निकाल दिया गया। इसके वालिदैन भी इसी किस्म के मुआहदे करते, अगर तुमने दोबारा ऐसा किया तो तुम्हें इस हफ्ते में घर से बाहर नहीं निकलने दिया जाएगा। इसके बाद भी 4 मरतबा स्कूल से भागने पर इसको हर दफ़ा घर में बंद किया गया। बच्चे ये जानने के बावजूद भी कि इन्हें सज़ा मिलेगी क्योंकि इसी तरह की हरकत से बाज नहीं रहते। बड़ी वजह सीधी है, ताज़ीरी मुआहदे बच्चे को गलत हरकत और सज़ा में चुनाव का मौका फराहम कर देती है। इसी तरह बच्चा ये नहीं समझता कि क्या करना है। अक्सर अवाक़ात ऐसा ही होता है कि बच्चा सज़ा तो कबूल कर लेते हैं मगर अपनी हरकत से बाज नहीं रहते। हालांकि वालिदैन या उस्ताद बच्चों को सज़ा का चुनाव करने का मौका देते हैं, फिर भी जब वो सज़ा के बावजूद गलत कामों से बाज नहीं रहते तो वालिदैन गुस्से से लाल पीले हो जाते। वो कभी ऐसा नहीं कहते कि कितनी अच्छी बात है, तुमने घर में बंद रहना ही पसंद किया, या मुझे खुशी है कि तुमने देर तक स्कूल में रहना पसंद किया। इसके बजाय बच्चों को इन इल्ज़ामात का सामना करना पड़ता है कि तुम कभी मेरी बात सुनते ही नहीं हो, तुम अपनी सलाहियतों को बरोए कार नहीं लाते, तुम हमेशा बुरी हरकतें करते रहते हो, वगैरह वगैरह। इस किस्म के बयानात बहुत ही नामुनासिब होते हैं क्योंकि ऐसी सूरत हाल में बच्चे 2 रास्तों में से किसी एक का इंतखाब कर लेता है। ये सूरत हाल बिल्कुल वैसे है जिस तरह आप अपने बच्चे को नाश्ते में 3 चीज़ों गोश्त, अंडा या सीरियल सिट्टा में से किसी एक का इंतखाब करने का कहें, लेकिन वो सिट्टा उठाए तो आप कहें क्या बुरा इंतखाब किया है, अब तुम्हें नाश्ता नहीं मिलेगा। हम हज़ारों मिसालें देख चुकी हैं जिनमें सज़ा ने मामले को ज़्यादा ख़राब कर दिया हो। वालिदैन खुद इन धमकियों पर अमल करने के हवाले से मुसीबत में फंस जाते हैं। हम ऐसे कई वालिदैन को जानते हैं जिन्हें अपने बच्चे को टेलीविज़न या फ़ोन से रोकने के लिए सारा इख्तिताम हफ्ता घर ही में गुजारना पड़ता है। बच्चा वालिदैन की दखल अंदाजी को अच्छा नहीं समझता और इसके खिलाफ मज़ाहमत दिखाना शुरू कर देता है और घर में फैमिली माहौल की बजाय मैदान जंग की सी कैफियत बन जाती है जहां हर तरफ धमकियां और डरावों से भरा माहौल ही मिलता है। जब सज़ा के बावजूद बच्चा बाज नहीं रहता तो वालिदैन और बच्चा दोनों को तकलीफ उठाना पड़ती है। ये वाकई अफसोसनाक मंजर होता है जब हमदर्द व शफीक उस्ताद और वालिदैन इन्हीं मुश्किलात की वजह से अपने सर दीवारों में पटकते फिरते हैं। वो धमकियों, सौदेबाजियों, रिश्वतों, कर्ज के हर चीज़ आजमा चुके हैं। दूसरी तरफ ये खुशी का बाइस है कि वालिदैन और उस्ताद बच्चे के मनफी रवैये को बड़ी कामयाबी से बदलने के लिए मौसर तरीके सीखें और कामयाबी से हम निकार हों। अगले बाब में हम वालिदैन और बच्चों के दरमियान मस्बत ताल्लुक़ कायम करने की हिकमत अमली का बखूर जायज़ा लेंगे, जहाँ वाज़ेह असूल हो ताकि बच्चा ये जान सके वो कहाँ खड़ा है और उसे कामयाबी हासिल करने के लिए क्या करने की ज़रूरत है। यूनिट नंबर 10 है 100% कमिटमेंट। अगर वो तमाम हरबे या कलिये जिनका हम अब तक जिक्र कर चुके हैं किरदार को बदलने के हवाले से बेअसर हैं तो फिर हमारे पास क्या बचा है। जब वालिदैन की बच्चे के साथ हर हरबे से मुतासिर करने, अक्ली दलाइल देने या सज़ा या धमकी देने और इनकी मन्नत समाजत करने की तमाम कोशिशें नाकाम होने के बाद इनके पास एक ही रास्ता बच जाता है और वो ये है कि वालिदैन साफ साफ और पुरजोर तरीके से बच्चे से अपने आप को तब्दील करने का मुतालबा करें। ये मुतालबात पीछे की गई गुफ्तगू से इसीलिए मुख्तलिफ हैं कि यह मुतालबात ऐन मौके पर होते हैं। इन मुतालबात का इस्तेमाल एक मामले से वाज़ेह हो जाएगा। 12 साला स्कॉट को नए स्कूल में बहुत मुश्किलात का सामना था, जहाँ पहले वो A- दर्जे का स्टूडेंट था।
अब इसके ग्रेड गिरते गिरते डी और ई हो गए। इसने क्लासेस भी छोड़ना शुरू कर दी। इसका मुआयना बताता है कि इसका IQ लेवल भी काफ़ी अच्छा था, इसीलिए स्कूल कौंसिल ने अंदाज़ा लगाया कि स्कॉट के साथ कोई जज्बाती मसला है, जिसकी वजह से वो स्कूल में मुनासिब और माकूल रवैये का मुजाहिरा नहीं करता। स्कॉट और इसके वालिदैन आखिरकार फैमिली थेरेपी के लिए आए और इसकी मां ने बताया कि वो चाहती है कि स्कॉट स्कूल से दिल लगाए और टीचर्स और दोस्तों के साथ अच्छा बर्ताव करे। इसका ख्याल था कि स्कॉट बिल्कुल अपने बाप की तरह है कि जब वो किसी चीज़ को नापसंद करता हो तो दुनिया की कोई मुखालफत इसको इस काम पर मजबूर नहीं कर सकती। इसके वालिदैन ने यह भी बताया कि वो स्कॉट को स्कूल रहने, होमवर्क करने और क्लासेस से ना भागने पर मजबूर करने के लिए बहुत हरबे इस्तेमाल कर चुकी हैं। मुआलिज ने स्कॉट के वालिदैन से कहा कि मेरे ख्याल में आपको लगता है कि आप स्कॉट को स्कूल में रहने और इसको होमवर्क करवाने के लिए हर कोशिश कर चुकी हैं, ताहम एक बात मैंने नहीं सुनी कि आपने स्कॉट से इन कामों का मुतालबा किया हो। स्कॉट की वालिदा ने कहा, हम कह भी क्या सकते हैं। मालिक ने कहा कि आप सोचें कि एक वक्त था जब आप स्कॉट से काम करवा लिया करती थी। कुछ सोचने के बाद वो बोली कि ऐसा कभी नहीं हुआ। स्कॉट ने मेरी वजह से कोई ऐसा काम किया हो जो वो ना करना चाहता था। आखिर स्कॉट ने बीच में मुदाखलत की और बोला, एक दफ़ा जब आपने मुझे पिकनिक पर जाने पर मजबूर किया, क्या आपको याद नहीं? मालिक ने इसकी माँ से कहा कि याद दहानी करे। इस वक्त इसने स्कॉट से क्या कहा था? वो बोली, मैंने सिर्फ इसे बताया था कि तुम जा रहे हो। मालिक ने पूछा, इसके बाद क्या हुआ? इसने शुरू में कुछ शिकायत की और तंग ज़रूर किया, मगर आखिर में मैंने इसे सख्ती से गाड़ी में बैठने का कहा। मालिक ने स्कॉट की माँ की तवज्जो इस कामयाबी की तरफ दिलाई जो कि इसी सूरत हासिल हुई थी जब इसने स्कॉट से मुतालबा किया और फिर अपने इस मुतालबे पर डटी रही। इसने मज़ीद कहा कि जिस तरह बच्चे से पिकनिक पर जाने के लिए डिमांड की जाए, इसी तरह किसी ने भी इससे स्कूल जाने या होमवर्क करने को नहीं कहा। इस सेशन के बाद स्कॉट के वालिदैन इसे स्कूल लेकर गए और छोड़ आए और इस बात पर इसरार किया कि वो वहाँ रहकर अपना काम करे। स्कॉट को ऐसा करना पड़ा और कुछ हफ्तों बाद वो अच्छी कारकर्दगी दिखाने लगा और इसके उस्तादा ने बताया कि इसके ग्रेड भी काफ़ी बढ़ गए हैं। मुतालबा किस तरह बाकी सब बातों से जो वालिदैन बच्चे से करते हैं मुख्तलिफ होता है। बुनियादी तौर पर मुतालबे की दो इकसाम हैं। एक ये कि बच्चा ये काम करना छोड़ दे, दूसरा ये कि ये बच्चा ये काम शुरू कर दे। पहली किस्म के मुतालबे की मिसाल कुछ इस तरह है, आज बेमौका बात ना करना, कभी मत झगड़ा करना, बदजुबानी ना करना। मुतालबे की दूसरी इकसाम जिसमें बच्चे को कुछ करने का कहा जाता है, इस तरह की मिसालों से वाज़ेह है। अपना होमवर्क करो, टीवी बंद करो, आज स्कूल से सीधा घर वापस आना। एक वाज़ेह मुतालबा क्लेयर डिमोंट महज असूलों के बयान पर मुश्तमिल होता है, जैसे दोबारा कभी स्कूल से मत भागना। इसमें यह बताया गया कि बच्चों को किस वक्त कुछ करना है या कब तक किस काम से मना रहना है। टीवी बंद करो कोई वाज़ेह मुतालबा नहीं है, क्योंकि इसमें बच्चे को ये नहीं बताया गया कि टीवी कब बंद करना है। बेअसर गुफ्तगू जिसका जिक्र पहले हो चुका है और इस किस्म के मुतालबात में से एक बड़ा वाज़ेह और बुनियादी फ़र्क ये है कि गैर मुतालबा शुदा बात से बच्चे को इंतखाब करने का मौका मिल जाता है। जब वालिदैन बच्चे को कुछ करने का कहते हैं तो इसके पास ये चॉइस रह जाती है कि वो हतमी तौर पर फैसला करने का इख्तियार बच्चे के पास होता है। तंबीह, धमकी, सज़ा और हौसला अफजाई इन सब का मामला यही है। सिर्फ वाज़ेह मुतालबा है जो बच्चे को कोई दूसरा रास्ता फराहम नहीं करता। ये बात के बच्चे वही कुछ करते हैं जिनका इनके वालिदैन इनसे मुतालबा करते हैं। शायद इब्तिदा में मुश्किल लगे,
تاہم تمام والدین اسی طرح کی صورتحال کے بارے میں اندازہ لگا سکتے ہیں۔ جب بچے کو سیدھے الفاظ میں کسی کام کو کرنے یا کسی کام سے منع کرنے کا کہا گیا ہو، اسی صورت میں بچہ یہ سمجھتا ہے کہ واقعی جو والدین کہہ رہے ہیں وہی کرنا پڑے گا اور دوسری کوئی صورت نہیں ہے۔ مثال کے طور پر تقریباً سب والدین ہی اپنے بچوں کو پہلے اتنا تو کہتے ہیں کہ وہ اسکول جائیں، گلیوں میں نہ کھیلیں، دانت صاف کریں، چھتوں سے دور رہیں، غسل کریں وغیرہ وغیرہ۔ بہت سے بچے ایسے ہیں جو ان کاموں کو کرنا نہیں چاہتے، اکثر مزاحمتی رویے کا اظہار کرتے ہیں، اس کے باوجود وہ یہ کام کرتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایسے کاموں میں والدین کو اس بات کا بخوبی احساس ہوتا ہے کہ یہ کام ضروری ہے اور اس احساس کا اظہار ان کی گفتگو میں بھی ہوتا ہے۔ بہت سے والدین اس بات پر یقین نہیں رکھتے کہ واضح مطالبہ کی حکمت عملی ان کے بچے پر اثر ڈال سکتی ہے۔ اپنی کلینکل پریکٹس میں تو ہم پیسے واپس کرنے کی گارنٹی کے ساتھ یہ بات کہتے ہیں کہ والدین اگر چاہیں تو اپنے بچوں کو اپنا مطالبہ منوا سکتے ہیں۔ ہم اس میں کبھی ناکام نہیں ہوئے ہیں، یہ ثابت کرنے کے لیے کہ کبھی کبھار آپ ایک کامیاب والدین ہوتے ہیں۔ کوئی وقت یاد کریں جب آپ کا بچہ غلطی پر ہو اور آپ اس کو ٹی وی دیکھنے سے باز رکھتے ہوں یا اسے اس کے کمرے میں رکھنے میں کامیاب رہے ہوں۔ ایسی صورتحال میں آپ نے جو الفاظ استعمال کیے وہ بلا شبہ ان نامطالبہ سے قطعی مختلف تھے جن کا ذکر ہم پہلے کر چکے ہیں۔ ان مواقع پر آپ نے یہ نہیں کہا تم اپنے کمرے میں کیوں نہیں جاتے یا اگر تم کمرے میں نہیں گئے تو تمہیں سزا ملے گی۔ بجائے جیسے فقرات کے ساتھ آپ نے شاید یہ کہا تھا اپنے کمرے میں چلو اور وہیں رہو، اور آپ کی آواز کے خاص لہجے سے بچے یہ سمجھ جاتے ہیں کہ آپ سنجیدہ نہیں ہیں۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ والدین اگر واضح اور صحیح گفتگو کا استعمال کریں وہ بہت بااثر ثابت ہو سکتے ہیں۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ سزا بچے کے رویے میں تبدیلی لا سکتی ہے، لیکن ہمارا نقطہ نظر یہ ہے کہ اگر آپ کا مطالبہ واضح اور سیدھا ہو تو بچہ اس کو پورا کرتا ہے۔ والدین اکثر اوقات واضح مطالبہ اسی وقت کرتے ہیں جب انہیں بچوں کو سزا دینا ہوتی ہے، بچوں کو کسی کام سے منع کرتے ہیں۔ وقت بھی والدین کا اسی قسم کا جذبہ اور سیدھا پن دکھانے کی ضرورت ہے جیسے سزا دینے کی ٹھان لینے کے بعد ان کا ہوتا ہے، اس سے پہلے کہ بچے کی کسی بری عادت کی وجہ سے آپ غصے سے پاگل ہو جائیں۔ آپ کو چاہیے کہ اسی غصے اور کمٹمنٹ کا استعمال پہلے کر لیں۔ والدین کے ذہن میں یہ سوال ابھر سکتا ہے کہ کیا بچوں سے صحیح طور سے مطالبہ کرنے کا مطلب کوئی خاص الفاظ یا محاورات کا استعمال تو نہیں؟ اتنا ہی کافی نہیں، تاہم سب سے پہلی اور ضروری بات یہ ہے کہ آپ اپنے مطالبات کا اظہار اس طرح سے کریں کہ ان میں ابہام کی گنجائش نہ رہے۔ مزید برآں یہ بات بھی انتہائی اہم ہے کہ بچے کو اس بات سے آگاہ ہونا چاہیے کہ آپ جو کہہ رہی ہیں آپ کا وہی مطلب ہے، یعنی آپ جو چاہتے ہیں وہی کہہ رہی ہیں، یعنی آپ اس سے کچھ کرنے کا پوچھ نہیں رہے، نہ ہی آپ بچے سے کسی کام کی امید کر رہے ہیں، بلکہ یہ کہ آپ اس کو کوئی خاص کام کرنے کی ہدایت کر رہے ہیں۔ مختلف والدین مختلف انداز سے دل کی بات کرتے ہیں، یعنی جب ان کا مطلب بھی وہی ہو جو ان کے الفاظ ہیں تو وہ مختلف انداز اپناتے ہیں۔ کچھ والدین ایسے ہیں جن کی آواز اس موقع پر ذرا زیادہ بلند ہو جاتی ہے، کچھ اپنے چہرے کا ایک خاص قسم کا انداز بنا دیتے ہیں اور کچھ اس دوران مخصوص انداز سے کھڑے ہو کر بچے کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھنا یا گھورنا شروع کر دیتے ہیں۔ جو کچھ بھی ہو، بچوں کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ ان کے والدین ایسی صورت میں کون سا خاص انداز دکھاتے ہیں۔ کچھ لمحوں کے لیے ایک صورتحال کا خیال ذہن میں لائیے کہ گلی میں آتی گاڑی دیکھ کر ماں اچانک باہر دوڑتے بچے کو کس طرح روکتی ہے۔ ایسے موقع پر وہ اسے اندر آنے کا نہیں کہے گی اور نہ ہی اسے سمجھانے کی کوشش کرے گی کہ اگر تم باہر گئے یا واپس نہ آئے تو زخمی ہو جاؤ گے۔ اس کے بجائے وہ بڑے واضح طور پر چلائے گی کہ ایک طرف ہو جاؤ۔ والدین کا بچے سے مطالبہ کرتے وقت کسی حد تک جذباتی ہو جانا ایک فطری عمل ہے۔ بعض ماہرین کی آراء سے قطع نظر والدین سے یہ امید کرنا کہ وہ کبھی بچوں پر غصہ نہ کریں
یہ غصہ بھی بات کو بامعنی بنانے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ جو والدین بات کرتے وقت اس طرح کے جذبات کو چھپانے کی کوشش کرتے ہیں، ان کی اپنے بچوں سے گفتگو اکثر بے معنی ہو جاتی ہے اور بچے والدین کی کہی بات کو سنجیدگی سے نہیں لیتے۔ بلا شبہ اگر بچے کی عادات کافی پرانی ہو چکی ہو تو آپ کو ذرا زیادہ مشکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جس طرح 5 سال پرانی عادت ایک دفعہ کہنے سے نہیں جاتی، ہو سکتا ہے کہ بچے کے ذہن میں یہ بات آئے کہ لگتا ہے کہ میرے والدین نے بچوں کی نفسیات پر کوئی کتاب پڑھ لی اور پھر ایک نئی حکمت عملی ڈھونڈ نکالی ہے۔ ایسی صورتحال میں وہ اپنی عادات پر اور سختی سے کاربند ہو جاتا ہے تاکہ آپ کی نئی حکمت عملی کو آزما سکے۔ اس موقع پر آپ کو اپنے آپ سے یہ سوال کرنا چاہیے کہ مجھے اپنے اس مطالبے کو بااثر بنانے کے لیے کیا کرنا چاہیے۔ بطور والدین آپ کو یہ چاہیے کہ آپ اس بات کا واضح ثبوت دیں جو آپ کہہ رہے ہیں وہی آپ چاہتے بھی ہیں، یعنی جو بات آپ کہہ رہے ہیں وہ واقعی آپ کا مطالبہ ہے اور اس بات میں آپ ثابت قدم رہیں گے۔ ایسے موقع پر آپ کو پہلے سے یہ فیصلہ کر لینا چاہیے آپ کو کیسا رویہ اپنانا ہے تاکہ آپ کی بات میں کسی قسم کی لچک کی گنجائش نہ رہے۔ مسئلے کی نوعیت کے مطابق آپ کے رویے میں بھی تبدیلی آنی چاہیے۔ مثال کے طور پر آپ کا بچہ بلا اجازت اسکول سے نکلتا ہے تو آپ کو پہلے بڑے واضح انداز میں اسے یہ کہنے کی ضرورت ہے کہ دوبارہ کبھی چھٹی سے پہلے اسکول سے مت نکلنا۔ اگر اس بات کا کوئی نتیجہ نہ نکلے تو پھر آپ کو اس مطالبے کو پراثر بنانے کے لیے کسی اور کام کی بھی ضرورت ہے، مثلاً یہ کہ آپ بچے کو خود اسکول چھوڑ کر آئیں اور اگر ضرورت پڑے تو کلاس روم کے باہر انتظار بھی کریں تاکہ بچے تک آپ کی بات پہنچ جائے۔ کچھ دن یہ راستہ اختیار کرنے کے بعد آپ اسکول انتظامیہ کی مدد بھی لے سکتے ہیں کہ جب بچہ وہاں نظر نہ آئے تو وہ آپ کو اطلاع کر دے۔ ایک والدین یہ سن کر کہنے لگے ہماری نوکری کا کیا بنے گا؟ ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ والدین کو اسکول میں جانا چاہیے، بلکہ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ یہ ثابت کرنے کے لیے جو کہہ رہے ہیں وہی چاہتے بھی ہیں۔ ان کو خود اسکول میں جانا پڑے تو گریز نہ کریں۔ ہمارا مطلب یہ نہیں کہ آپ دوبارہ بچے کے ساتھ اسکول داخل ہو جائیں، بلکہ صرف یہ باور کرانا ہے کہ اگر آپ ضروری سمجھیں تو ایسا ضرور کرنا چاہیے۔ اس موقع پر اگر دوسرے کاموں کو چھوڑ کر بھی کچھ وقت نکالنا پڑے تو ضرور نکالیے، کیونکہ یہ تھوڑا سا وقت مستقبل میں آنے والی بڑی مصیبت سے آپ کو بچا سکتا ہے۔ اگر آپ کا مسئلہ یہ ہے کہ ایک عرصے سے آپ کا بچہ ہوم ورک نہیں کر رہا تو آپ کا سیدھا اور صاف مطالبہ یہ ہوگا کہ تمہیں اب سے روزانہ 2 سے 5 بجے کے دوران اپنا ہوم ورک کرنا ہے۔ پھر آپ اس مطالبے کو روزانہ دہرائیے اور ساتھ ساتھ یہ بھی چیک کریں کہ آیا بچہ آپ کی اس بات پر عمل کر رہا ہے۔ ایسا کرنے سے بچے کے ذہن میں آپ کے مطالبے کے حوالے سے سب شکوک رفع ہو جائے گا۔ یہاں ہمیں جسمانی توقیت کو جسمانی سزا یا بچوں کو تکلیف دینے کے عمل سے گڈمڈ ہرگز نہیں کرنا۔ جسمانی سزا کی مثال یہ ہے کہ والدین بچے کو سو جانے کے بارے میں کہیں اور پھر اگر بچہ ویسا نہ کرے تو اسے پیٹنے لگ جائیں۔ ایسی صورتحال کا مطلب یہ ہے کہ والدین نے بچے سے یہ نہیں کہا کہ وہ سو جائے، بلکہ یہ کہا ہے کہ اگر وہ نہ سویا تو اسے مار پڑے گی۔ جسمانی توقیت کا طریقہ استعمال کرنے والے والدین بچے کو مارنے یا سزا دینے کے بجائے اسے پکڑ کر خود کمرے میں لے جائیں، اگر ضرورت پڑے تو خود اسے بیڈ پر لٹائیں گے۔ ایسا کرنا یہ باور کرانا ہے کہ آپ کا مطلب وہی تھا جو آپ کہہ رہے تھے۔ اس طرح بچہ اس بات سے آگاہ ہو جاتا ہے کہ جب اس کے والدین کچھ کہتے ہیں تو واقعی وہ اس میں ثابت قدمی کا ثبوت دیتے ہیں۔ اس بات کی پیروی اس طریقے سے نہیں کرنی چاہیے جو بچے پر یہ تاثر چھوڑے کہ آپ اس پر اپنی برتری اور طاقت جتانا چاہتے ہیں۔ لہٰذا والدین کو بچے تک اپنا مطالبہ پہنچانے کے لیے طاقت کا کم سے کم استعمال کرنا چاہیے۔ آپ لازماً اس سیدھے اور صاف انداز میں بچوں سے گفتگو کرنے کے حیرت انگیز نتائج دیکھیں گے۔ جب آپ کا بچہ کسی بری عادت
کو ترک کر دیتا ہے تو آپ اور آپ کے بچے کے درمیان تعلق کو تقویت ملتی ہے اور محبت بڑھتی ہے، دونوں اطراف فتح کا لطف اٹھاتی ہے۔ والدین کے مطالبوں کو عملی جامہ پہنانے کے لیے ہم نے ایک پروگرام تشکیل دیا ہے جو 5 مراحل پر مشتمل ہے۔ ایسی اور بچوں کی تربیت پر ٹاپک دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور بیل آئیکن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں تاکہ میری ہر نیو آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں نئے اصول کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔